हारून साहब, हॉर्स ट्रेडिंग के बाज़गश्त है या वाकई ये बातें दुरुस्त है कि लोगों को करोड़ों की ऑफर की जा रही है और खरीदा जा रहा है? राना सनाउल्लाह साहब टेलीविजन पे आके ऐलान कर चुके हैं, अभी आपको शुबह है इस पे? और पंजाब सिंध हाउस में जो कुछ हुआ था उसके बाद भी आपको शुबह है कि खरीदारी हो रही है। और वो आज अता तारड़ साहब ने भी कहा कि उनके मजीद लोग इस्तीफ़ा दे सकते हैं, तो इस्तीफ़ा क्यों देंगे, किस लिए देंगे? पंजाब में पीटीआई की मकबूलियत बढ़ गई है अपना नून लीग से, तो इसके बावजूद इसमें शुबे की क्या बात है? और ये इसको छुपाता कौन है? वो तो उन्होंने जो अता तारड़ साहब ने बयान दिया तो उन्होंने ये कहा कि मसूद साहब जो हैं, जिन्हें मसूद अहमद भी कहा जा रहा है और मसूद मजीद भी कहा जा रहा है, कि उनसे मैंने बात नहीं की, उन्होंने सिर्फ इतनी तरदीद किया और तो किसी चीज़ की उन्होंने तरदीद नहीं की है। इसमें क्या शुबे की बात है? खरीदारी हो रही है और इसमें क्या शुबा है कि बड़े पैमाने पर हमेशा खरीदारी होती रही है सेनेट के इलेक्शन में सिंध हाउस में। सही है, लेकिन हारून साहब, इमरान खान साहब समझते हैं अगर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने इसके ऊपर कोई इंतहाई कदम उठाया होता, ताहयात पाबंदी लगाई होती, तो शायद ऐसे हालात ना आप देखने में आते जो पंजाब के अंदर नजर आ रहे हैं। ये बात सही है, ग्रे एरियाज हैं जिनसे के फ़ायदा उठाते हैं मुख्तलिफ लोग और उसमें सुप्रीम कोर्ट का रोल बनता है। यानी ग्रे एरियाज हैं, तो वहाँ मसलन ये है कि जिन लोगों ने हमजा शहबाज साहब को वज़ीर आला मुंतखब किया तो वो उनकी रुकनीत ख़त्म होगी मगर उनकी वज़ारत आला बरकरार है, ये अजीब बात है। तो इसमें सुप्रीम कोर्ट को हतमी फैसले देने चाहिए। 5 अरकान नामजद नहीं किए जा रहे थे इलेक्शन कमीशन की तरफ से, अब फिर एक मामला इलेक्शन कमीशन को भेज दिया PP7 का। अब PP7 में ये है कि कुछ थैले खोले गए तो फ़र्क जो है वो अपना 34 से कम होकर 19 रह गया है या 17 रह गया, तो बाकी थैले क्यों नहीं खोले जा रहे? तो वो अपना थैले खोले जाए। मैं आपसे कह रहा हूँ कि 7 वो उसमें जीत रहे थे, सिर्फ एक पोलिंग स्टेशन रह गया था। तो इन चीज़ों का अदालतों को नोटिस लेना चाहिए। ये ठीक है कि अदालतों का बुनियादी तौर पर यह काम नहीं है हर चीज़ में दखल दें, लेकिन अब जैसी सिचुएशन होगी किसी ना किसी को तो इनिशिएटिव लेना ही होगा। इसलिए कि किसी एक पार्टी की बात नहीं है, हर पार्टी जो है अगर कम अज़ कम धांधली नहीं करती तो इल्ज़ाम तराशी में आखिरी हद तक चली जाती है और किरदार कुशी जो है वो सारे एक दूसरे की कर रहे हैं। तो ये कुछ ना कुछ तो करना ही होगा ना। ये इस तरह अगर आप अब मिफ्ता इस्माइल साहब कह रहे हैं कि भाई ये सियासत की वजह से हो रहा है, वैसे वो सही नहीं है, बेचारा समझता नहीं है बिल्कुल ही। यानी जब भी कोई बयान देगा या अधूरा देगा, नाकस देगा या गलत देगा, अक्सर बयानात उनके जो हैं नासमझी पर मबनी होते हैं। वो माशी मसाइल भी हैं, लेकिन जाहिर है कि जो बहरान में संगीनी पैदा हुई है वो तो बेयकीनी की वजह से पैदा हुई है। तो इस बेयकीनी को ख़त्म करने के कोई इक़दामात करने चाहिए, कोई ना कोई किसी न किसी को इनिशिएटिव लेना चाहिए। अजीब मुल्क को मजाक बना कर रख दिया है, इकनॉमिक मेल्टडाउन हो रहा है, उधर ख़रीदारी हो रही है, उधर कल वो क्या लगा रहे थे, वो आज सारा मुल्क पूछ रहा है, तमाम लोग जहाँ जाओ लोग ये पूछते हैं वो क्या किस बात पे लगा रहे थे। इसलिए कि उन्हें यकीन हो गया था कि वो जीत जाएंगे, तो जीत गए तो एक क़यामत का समा होगा, असम्बली चल नहीं सकेगी। वहाँ से निकाल दिया इमरान खान, तो उसका नतीजा उन्होंने भुगत लिया ना। ये नहीं होता कि आप जो चाहें करते चले जाएं। खुदा की दुनिया, इकबाल ने कहा था खुदा की बस्ती दुकान नहीं है, ये कुछ चरागा नहीं है जहां आप चरते चुपते फिरेंगे और उसका नतीजा नहीं निकलेगा। पीपल्स पार्टी तबाह हो गई इन्हीं हरकतों की वजह से, दही सिंध तक महदूद हो गई। नून लीग पंजाब में हार रही है और PTI भी बात गलतियां कर रही है और उसका नतीजा वो भुगत लेगी। ये थोड़ी होता है, हर चीज़ का एक नतीजा होता है। हमारे लोग इसको समझ ही नहीं रहे, इस पर गौर ही नहीं कर रहे। एक ही जान है जिसमें सारा मुल्क मुब्तला है और जो चाहते हैं वो करते चले जा रहे हैं और बिल्कुल एक तंग नज़री के साथ वक्ती और सतही तरीके से अपने अपने मफादात की निगरानी कर रहे हैं। इस तरह मुल्क नहीं चलते, इस तरह तो किराने की एक दुकान नहीं चल सकती, इस तरह तो फुटबॉल का एक मैच नहीं हो सकता। रूल्स ऑफ गेम की परवाह करनी पड़ती है और कानून की स्पिरिट पे अमल करना पड़ता है। सही है। हारून साहब, आपके कल की खबर की भी तौसीक हो गई जो आपने बयान किया था कि चौधरी शुजात के साथ आसिफ अली ज़रदारी साहब के मामला तय नहीं हुए, बावजूद इसके कि वो विक्ट्री का निशान बनाते हुए आए थे बाहर। नहीं, वो तो ड्रामा करते हैं ना। गुजारिश ये है कि चौधरी परवेज इलाही की आउटराइट मुखालफत कैसे कर सकते हैं? वो तो पहले दिन से ये वाज़ेह है, जब से ये बहरान पैदा हुआ है, कि चौधरी शुजात साहब ने या अपने मफादात को मलहूज रखते चौधरी साहब ने ज़ाती तौर पे,
یا طارق چیمن صاحب نے ممکن ہے اس لیے پریشر ڈالا ہو یا کہیں سے کوئی پیغام آیا ہو، تو یہ طے شدہ ان کی حکمت عملی ہے کہ مرکز میں کم از کم فی الحال اس کو سپورٹ کریں گے نون لیگ کو، اور پنجاب میں پرویز الہی صاحب چیف منسٹر ہوں گے۔ اب وہ بالکل اپنے گھر کے تنکے تو نہیں بکھیر سکتے، بالکل ہی اس سے تو بڑی بے پناہ تباہی آئے گی۔ تو وہ تو چودھری شجاعت ان کا ساتھ کیوں دینے لگے جی پنجاب میں، پرویز الہی کے خلاف اٹھ کے کھڑے؟ ان کا گھر ایک ہے، ایک دروازے سے وہ داخل ہوتے ہیں، اکٹھے رہتے ہیں، ان کے ملازم اکٹھے ہیں، ان کا کھانا ایک جگہ پہ پکتا ہے، ان کے کپڑے ایک جگہ پہ دھلتے ہیں، ان کے تو ڈرائیور بھی اکٹھے ہیں، ان کے چوکیدار بھی ایک ہی ہیں، تو وہ اس کے متحمل تھوڑی ہو سکتے ہیں۔ صحیح ہے، لیکن عطا اللہ تارڑ صاحب بھی، ہارون صاحب یہ بات کہہ رہے ہیں کہ میں اللہ کو حاضر ناظر جان کر حلف اٹھاتا ہوں، انہوں نے بھی حلف اٹھایا، انہوں نے کہا آپ بھی حلف اٹھا لیں، عذاب آئے گا، قہر آئے گا، ہم نے کسی کو آفر نہیں کی، خاص طور پہ انہوں نے اپنا بتایا، وہ درست کہہ سکتے ہیں آپ اسے؟ نہیں کہا انہوں نے، یہ بالکل نہیں کہا انہوں نے نہیں کہا کسی کو آفر نہیں کی، انہوں نے کہا وہ ان کو مسعود صاحب کو میں نے آفر نہیں کی، یہ کہا ہے، یہ نہیں کہا جو آپ کہہ رہی ہیں، انہوں نے کہا مسعود صاحب کو میں نے آفر نہیں کی، ٹھیک ہے، میں نے، ان کا ایک خاتون نے بات کی ہے تو ممکن ہے عطا صاحب کا نام غلط استعمال کیا ہو، انہوں نے نہیں کی ہوگی ان کو، یہ یہاں تک صحیح کہہ رہے ہیں۔ بہرحال یہ اس قدر غلط بیانی ہو رہی ہے، دیکھیے نا ان کے دادا پہ بھی الزام تھا کہ وہ ججوں کو خریدا انہوں نے، وہ کبھی واضح ہی نہیں ہو سکی بات وہ صحیح تھی یا غلط تھی۔ وہ تو کوئی فورم ہو جو تحقیقات کرے، ان چیزوں پر رائے دے۔ اب بدقسمتی سے میڈیا بھی اس پہ کوئی تحقیق نہیں کرتا ہے، ان چیزوں پہ، بعض چیزوں پہ کرتا ہے تو وہ کلیئر ہو جاتی ہیں، بعض چیزوں پہ نہیں کرتا، میڈیا بھی بٹا ہوا ہے، اور کوئی کسی کی حمایت کر رہا ہے، لوگوں کو کنفیوژن میں، ذہنی ٹینشن میں مبتلا کیا ہوا، لوگوں کا کاروبار بھی تباہ ہو رہے ہیں، معیشت بھی تباہ ہو رہی ہے، سیاست اپنی غلاظت کی آخری حدود کو پہنچ رہی ہے۔ تو یہ اس میں بڑی احتیاط کی ضرورت ہے، اس میں اس طرح مطلب حتمی رائے نہیں دی جا سکتی۔ ٹھیک ہے، جو پرویز الہی صاحب کے صاحبزادے پر الزامات عطا اللہ تارڑ صاحب لگا رہے ہیں، آپ ان الزامات کو کس طرح سے دیکھ صاحب؟ کون سا الزام کیا الزام لگا؟ انہوں نے کہا ہے کہ جیل میں مجھے نہیں، پرویز الہی صاحب کے صاحبزادے کو بند کرنا چاہیے، مولانا الیاس چنیوٹی صاحب کا انہوں نے نام لیا، ان کو 10 الزام کیا لگایا ہے؟ یہی الزام ہارون آپ صاحب، مجھ سے پوچھ رہی ہیں کہ الزامات جو لگا رہے ہیں وہ کیا ہارون صاحب 10 کروڑ کی رشوت کا الزام انہوں نے لگایا مولانا الیاس چنیوٹی کے حوالے سے، کہ انہیں 10 کروڑ پہ دے کر بھیجا گیا۔ میں کیا کہہ سکتا ہوں اس کے بارے میں؟ مجھے کیا پتا ہے، میں نہ مولانا الیاس چنیوٹی سے میرا رابطہ ہے، نہ مونس صاحب سے رابطہ، نہ کسی اور سے۔ وہ تو تحقیقات ہو تو پتہ چلے نا، ان چیزوں پہ کیا رائے دی جا سکتی ہے جن کے بارے میں معلومات ہی نہیں ہیں۔ صحیح ہے، ٹھیک ہے، تو کیا آپ کے خیال میں تحریک انصاف جیت جائے گی، ہارون صاحب حکومت بنا پائے گی، یا پھر کچھ اور ہو سکتا ہے؟ زیادہ امکان یہ ہے جیت جائے گی، اور جیت اس لیے جائے گی، یہ نہیں کہ وہ خریداری نہیں کر سکتے زرداری صاحب، وہ کر سکتے ہیں، اور روپے پیسے کا کوئی مسئلہ نہیں ہے ان کے لیے، اور روپیہ وہ خرچ کرنے کے عادی بھی ہیں، اس کا بندوبست بھی کر سکتے ہیں۔ بندوبست ظاہر ہے حکومت کے لیے، جب کوئی حکومت بننے کا امکان ہو تو بہت سے لوگ پیسے دینے کے لیے تیار ہو سکتے ہیں، اگر باہر سے نہ بھی آئیں، اگر خود نہ بھی خرچ کریں تو بہت سے لوگ اس کے لیے پیسے دے سکتے ہیں۔ لیکن معاملہ اب چونکہ بہت یعنی چرچا بہت زیادہ ہو گیا ہے، اور ایک ہنگامہ اور فساد ہو گیا، مور اوور لوگ سڑکوں پہ نکل آئیں گے، پی ٹی آئی کے لوگ اس کی اجازت تھوڑی دیں گے۔ اور نواز شریف صاحب کے گھر کا گھراؤ وہاں کر لیا، وہاں بیٹھ گئے، چلو کوئی غیر قانونی حرکت نہ کریں، وہاں 10,000 پاکستانی جمع ہو جائیں اور 30 دن کے لیے بیٹھ جائیں، تو یہ کیا کریں گے؟ یہ آگ سے کھیلنے کے مترادف ہے۔ اس وقت جو ہے جنہیں مداخلت جو کر سکتے ہیں، جو اس کی صلاحیت رکھتے ہیں، انہیں مداخلت کرنی چاہیے، اس کو روک دینا چاہیے۔ سب لوگوں کو، پی ٹی آئی کو بھی، باقی لوگوں کو بھی آئین کے اور قانون کے دائرہ کار میں اور اخلاقیات کے دائرہ کار میں رہنا چاہیے۔ یہ جو کام چھیڑ لیا نا، دیکھیے وہ عمران خان نے ٹھیک کہا تھا، اور شوکت طرین نے جا کے میسج دیا تھا کہ یہ رجیم چینج بڑی خطرناک ہوگی، معیشت تباہ ہو جائے گی، ہو گئی نا معیشت تباہ۔ اب آپ اس کو کتنا تباہ کرنا ہے؟ اس کو سری لنکا بنانا چاہتے ہیں؟ اس کو روکیں یہیں پر، وہ مرکز میں اس کی حکومت رہے اپنا، شہباز شریف صاحب کی اگر وہ رکھ سکتے ہیں، کوئی وہ اپنا آؤٹ آف دی وے نہ جائیں وہ اپنا انہیں گرانے کے لیے، اور کوئی نہ کوئی کسی نہ کسی طرح کو تو انڈرسٹینڈنگ ڈیولپ کرنی ہی پڑے گی، اور میرا خیال ہے پس پردہ کوئی بات چیت ہو رہی ہوگی، چند دن میں پتہ چل جائے گا۔ تو یہ اس طرح اگر یعنی وہ خرید کے لوگوں کو اور بن جاتے، خرید کے ہی بنے گا نا، اور تو کوئی طریقہ نہیں ہے۔ ٹھیک، تو وہ پھر باہر پنجاب اسمبلی کی اگر ہجوم جمع ہو گیا، یہ شہر میں فساد ہو گیا، یا ملک بھر میں مظاہرے شروع ہو گیا، تو اکنامک میلٹ ڈاؤن تو یقینی ہو جائے گا۔ پھر سری لنکا بننے سے کیسے روکیں گے ملک کو؟
تو جن لوگوں میں یہ جو اس کو روک سکتے ہیں انہیں روکنا چاہیے. زرداری صاحب جیسے لوگوں کو اس طرح کی کھلی چھٹی نہیں ہونی چاہیے.